मोहम्मद जाकिर, चेयरमैन कमांडर बिल्डर्स आपसे मुखातिब हूँ और आज हम बात करेंगे सिटी प्रॉपर्टी एक्सपो 2022 की। असल में ये प्रॉपर्टी एक्सपो हमारी तीसरी बड़ी प्रॉपर्टी एक्सपो है जो शेड्यूल्ड प्रॉपर्टी एक्सपो हमारी तीसरी बड़ी प्रॉपर्टी एक्सपो है जो शेड्यूल्ड थी लास्ट ईयर, लेकिन कोरोना की वजह से ये इसमें डिले आ गया और अब अल्हम्दुलिल्लाह हम इस माह 27, 28 और 29 मई को ये प्रॉपर्टी एक्सपो करने चले हैं। इस एक्सपो की खास बात ये है कि ये लो कॉस्ट एक्सपो है और इसमें बहुत सारे लो कॉस्ट पैकेजेस हम लेकर आ रहे हैं कमांडर सिटी और कमांडर एनक्लेव के हवाले से। तो मैं चाहूँगा कि आज के इस वीडियो में आपको उन पैकेजेस के बारे में बताया जाए ताकि मैक्सिमम लोग इस लो कॉस्ट एक्सपो से मुस्तफीद हो सकें। तो सबसे पहले मैं कमांडर सिटी की बात करूंगा कि उस पे जो सबसे पहला पैकेज हम लेके आ रहे हैं 3 दिन के लिए कि हम तमाम प्लॉट्स जो कमांडर सिटी में हैं उन पे स्पेशल 4 लाख डिस्काउंट दे रहे हैं 3 दिन के लिए। इस तरह आप कम से कम 15 लाख रुपए में प्लॉट खरीद सकेंगे जो इंतहाई सस्ता है। मैं नहीं समझता कि किसी भी डेवलप्ड सोसाइटी में जहां इतनी ज्यादा डेवलपमेंट हो गई हो, जहां लोग रह रहे हों, बस रहे हों, जहां स्कूल चल रहे हों, जहां मसाजिद चल आबाद हों, जहां मेडिकल केयर का सिस्टम हो, जहां पे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर, गार्डन्स, पब्लिक ट्रांसपोर्ट सब मौजूद हो, वहां पे आपको 15 लाख का प्लॉट कहीं और शायद ना मिल सके। तो ये एक अपॉर्चुनिटी है कि हम स्पेशल डिस्काउंट के जरिए जो है वो प्लॉट्स ऑफर कर रहे हैं फॉर 3 डेज और मिनिमम 15 लाख रुपए में आप अपने प्लॉट के मालिक बन सकते हैं कमांडर सिटी में। इसके बाद जो दूसरा डिस्काउंट पैकेज हम ला रहे हैं वो हमारा स्पेशल पैकेज घर हैं जो पहले ही हम बहुत सस्ते दे रहे हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 3 दिन के लिए हम उसको मजीद सस्ता कर रहे हैं घरों को और 4 लाख का यहाँ भी हम स्पेशल डिस्काउंट दे रहे हैं कि कोई भी बंगला अगर आप स्पेशल पैकेज में इन 3 दिनों में बुक कराते हैं तो आपको 4 लाख स्ट्रेट डिस्काउंट मिलेगा। 27, 28, 29 मई को एक्सपो सेंटर कराची हॉल नंबर 2 में ये एग्जीबिशन है और इस तरह आप सिर्फ 27 लाख रुपए में बंगला खरीद सकेंगे कमांडर सिटी में, जो किसी सूरत में मुमकिन नहीं है किसी और हाउसिंग स्कीम में कि आप इसमें प्लॉट भी शामिल है, इसमें मेन जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है वो भी शामिल है और इसमें कंस्ट्रक्शन कॉस्ट भी शामिल है। तो इस महंगाई के दौर में 27 लाख में बंगला आप ले सकते हैं अगर आप एक्सपो आएंगे। तीसरा जो हमारा है वो इससे भी अमेजिंग पैकेज है कि जो बेसिक लिविंग यूनिट है अपार्टमेंट्स, 1 बेड लाउंज यानी 2 कमरों का अपार्टमेंट जो एक फैमिली छोटी फैमिली के लिए आइडियल है, वो हम सिर्फ 16 लाख रुपए में ऑफर कर रहे हैं और इस 16 लाख में भी आपने 8 लाख देना है 1 साल के अंदर और 2 से 2.5 साल में हम ये अपार्टमेंट आपको हैंड ओवर कर देंगे और 8 लाख हम लोन कर रहे हैं। ये कंपनी लोन है, इसमें कोई बैंक इन्वॉल्व नहीं है। इजी होम फाइनेंस ये स्कीम है जिसमें 8,000 रुपए महीना आप अदा करते रहेंगे और आप उस अपार्टमेंट के मालिक बन जाएंगे। इसी कैटेगरी में जो अपार्टमेंट्स की है हम 3 रूम अपार्टमेंट यानी 2 बेड लाउंज भी लो कॉस्ट अनाउंस कर रहे हैं जिसमें मिनिमम 22 लाख रुपए में आप अपार्टमेंट खरीद सकते हैं, जिसमें 11 लाख आपने पे करना है वो भी 1 साल में और बाकी 11 लाख हम इजी होम फाइनेंस में लोन करके 11,000 रुपए महीना आपसे लेंगे और बहुत आसानी से जो लोअर मिडिल क्लास फैमिलीज है स्पेशली वो अपने अपार्टमेंट की मालिक बन सकेंगी। इसके बाद जो हमारा है पैकेज वो रेडी बैंगलोज हैं, ठीक है, तैयार घर कि आप जब एक्सपो में आएंगे तो हर बुकिंग से पहले आपको कमांडर सिटी ले जाया जाएगा, हमारी शटल सर्विस वहां मौजूद होगी। आपको पहले हम विजिट कराएंगे, आप कमांडर सिटी की अमेजिंग डेवलपमेंट देखें, वहां लोगों से मिलें। अगर आप मुतमईन होते हैं तो आप वापस आके बुकिंग कराएं, आपको बिल्कुल तैयार घर मिलेगा और तैयार घर में भी जो उसकी कॉस्ट है उसमें भी हमने 4 लाख का इन 3 दिनों के लिए डिस्काउंट कर दिया है। और ये तैयार घर भी आपको जो है 2 तरह की स्कीम्स हैं, एक 40 मंथ स्कीम्स है
اور ایک ایزی ہوم فائنینس 20 سال کی اسکیم ہے. تو ان دونوں اسکیموں میں آپ گھر تیار کر لے سکتے ہیں، یعنی آپ کو فل پیمنٹ نہیں کرنی، یا آپ 40 مہینے کی اسکیم لیں گے 40 مہینے میں پیمنٹ، یا پھر آپ 20 سال کی لیں گے ایزی ہوم فائنینس، اس میں کچھ ایڈوانس اور کچھ انسٹالمنٹس ہوں گی تاکہ آپ کو آسانی دی جائے. اس کے بعد ایک اور جو ہم نے شروع کیا تھا کہ 1 ایکڑ لینڈ آپ لے سکتے ہیں کمانڈر سٹی کی باؤنڈری کے اندر. یہ ایگریکلچر لینڈ ہے اور کچھ لوگ اپنے فارم ہاؤس کے لیے یا ویجیٹیشن کے لیے یا گارڈنز بنانے کے لیے زمینوں میں انٹرسٹڈ تھے، تو ہم نے کچھ دی ہیں یہ لینڈ. لیکن اس ایکسپو میں ہم اس پہ 1 ملین روپیز ڈسکاؤنٹ کر رہے ہیں. آپ 10 لاکھ کم میں یہ لینڈ 1 ایکڑ لینڈ ایکسپو کے دوران لے سکیں گے. اس کے بعد ایک امیزنگ ہم نے پروگرام شروع کیا ہے، ینگ بلڈر زندگی بدل دو پروگرام. اس میں ہم یوتھ کو یعنی نوجوان لڑکے لڑکیوں کو جو ہے وہ 1 مہینے کی ٹریننگ کے بعد کانٹریکٹس دے رہے ہیں اور 5 سال میں ان کو گارنٹی کے ساتھ کروڑ پتی بنا رہے ہیں تاکہ یہ آگے بڑے بڑے بلڈرز بن کے اس ملک کی خدمت کریں اور لوگوں کو روزگار دیں. تو ایک بیچ آلریڈی تیار ہے اور وہ کام کر رہا ہے، گھر اس وقت کنسٹرکٹ ہونے شروع ہو گئے ہیں. سیکنڈ بیچ کے لیے ہم رجسٹریشن اسی ایکسپو میں لے رہے ہیں کیونکہ انہی 3 دنوں کے لیے رجسٹریشن اوپن ہوگی. جتنی اپلیکیشنز آئیں گی ان کو پھر شارٹ لسٹ کر کے ہم نیکسٹ بیچ جو ہے اس کی ٹریننگ ان قریب شروع کرنے لگے ہیں. تو جن فیملیز نے، کیونکہ اس کے لیے سٹی کا ممبر ہونا ضروری ہے، کمانڈر سٹی کی اگر ممبرشپ ہے آپ کے پاس تو آپ کے بچے اس پروگرام میں آ سکتے ہیں، اگر ممبرشپ نہیں ہے تو نہیں آ سکتے. تو اگر آپ نے ممبرشپ نہیں کرائی اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ بلڈر بنے، ایک سیف فیوچر کی طرف وہ جائے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ کو کوئی نہ کوئی پراپرٹی کمانڈر سٹی میں بک کر کے پہلے ممبر بننا ہے اور اس کے بعد اپنے بچے کو، بیٹے کو یا بیٹی کو رجسٹر کرنا ہے. اس میں کوالیفیکیشن میٹرک پاس ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، تاکہ وہ بیسک ڈرائنگس کو سمجھ سکے اور بیسک انجینئرنگ کانسیپٹس کو سمجھ سکے. وہ بہت زیادہ ریکوائرمنٹ ہماری اس میں نہیں ہے. اس پروگرام میں جو بچے آتے ہیں ہم ان کو اس میں انویسٹمنٹ کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ ہم 30,000 روپے ماہانہ اسکالرشپ بچوں کو دیتے ہیں، ٹھیک ہے. باقی پیسہ انہی کے پروفٹ میں سے یہ اسکالرشپ ملتا ہے اور پروفٹ باقی کا ان کا ہمارے پاس جمع رہتا ہے. 5 سال میں جو گھر وہ بناتے ہیں تو ہمارے پاس ان کا 1 کروڑ سے زیادہ پیسہ جمع ہو جائے گا اور 5 سال کے بعد وہ انڈیپینڈنٹ ہو جائیں گے اور اپنے انڈیپینڈنٹ پروجیکٹ کر سکتے ہیں. تو ایک زبردست پروگرام ہے، اس کے لیے آپ ضرور ایکسپو میں آئیں، پراپرٹی بک کریں، ممبر بنیں اور اپنے بچوں کو آگے اس پروگرام میں شامل ہونے کا موقع دیں. اس کے بعد کمانڈر انکلیو پہ میں آتا ہوں. کمانڈر انکلیو ایک امیزنگ پروجیکٹ ہے جو کراچی شہر کے اندر ہے، ملیر کینٹ سے صرف 3 کلومیٹر کے فاصلے پہ. یہ گراب روڈ پہ موجود ہے. یہ پروجیکٹ بالکل تیار ہے، لوگ وہاں رہ رہے ہیں. ہم آپ کو کمانڈر انکلیو بھی لے کے جائیں گے جہاں صرف 8 لاکھ روپے ادا کر کے جو ڈیولپمنٹ کے ہیں آپ کسی بھی اپارٹمنٹ کی چابی لے سکتے ہیں اور فوری آپ وہاں شفٹ ہو سکتے ہیں. اپارٹمنٹ کی قیمت آپ 40 مہینوں میں ادا کریں گے. تو مطلب سارے اپارٹمنٹ ہم کمانڈر انکلیو کے کریڈٹ پہ آفر کر رہے ہیں. اور سب سے آخر میں مری میں ہمارا ایک پروجیکٹ ہے ہوٹل اپارٹمنٹ کا، اور یہ بالکل جو مری کی سب سے پرائم لوکیشن کشمیر پوائنٹ یعنی مین مال روڈ سے 250 گز کے فاصلے پہ سب سے پرائم لوکیشن پر یہ پروجیکٹ اس وقت انڈر کنسٹرکشن ہے. اس میں بھی ہم اسپیشل پیکج کے تحت 2 کمروں کا اپارٹمنٹ صرف 95 لاکھ کا آفر کر رہے ہیں 3 دن کے لیے. تو یہ سارے خواتین حضرات کمانڈر سٹی کے پیکج، کمانڈر انکلیو کے اور بریزی کمانڈر ہائٹس مری کے پیکجز ہیں جو ہم لے کے آ رہے ہیں اس سال ایکسپو میں. 27، 28 اور 29 میں یہ ڈیٹس یاد رکھیں، ضرور وزٹ کریں. اور جو لوگ وزٹ کریں گے ایکسپو کو 3 دن میں تو قرعہ اندازی کے ذریعے ان کو قیمتی انعامات بھی ملیں گے. اور ایک زبردست یہ ایکٹیویٹی ہونے چلی ہے. ہر چیز لو کاسٹ ہے، اتنی لو کاسٹ کہ شاید کوئی اور بلڈر یا ایون گورنمنٹ آفر نہیں کر پائی ہے. اب اتنے سستے گھر کے 16 لاکھ میں وہ اپارٹمنٹ دے دے اس مہنگائی کے دور میں، یا 27 لاکھ پہ بنگلہ دے دے. تو ضرور آئے، جوائن کریں ہمیں، ہماری اسٹرینتھ بنے اور ویژن 2040 کو انشاءاللہ کامیاب کریں گے ہم. اور اس ویژن 2040 میں
ہم نے 50 لاکھ لوگوں کو ان لو کاسٹ گھروں کے اندر بسانا ہے 2040 تک، جو بہت بڑی ایک فورس بنے گا انشاءاللہ، اور ان کو ایک نظام دینا ہے، اور اس نظام سے بچوں کی گرومنگ کرنی ہے، اسکل ڈیولپمنٹ کرنی ہے، خواتین کو امپاور کرنا ہے، اور انشاءاللہ ایک دن آئے گا جب یہ ملک بہت آگے جائے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔